محمد أبا أحد من لكن رسول الله وخاتم النبيين الله بكل شيء عليما. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثلي ومثل الأنبياء من قبلي مثل رجل بنى بيته فأحسنه وأجمله إلا موضي لبنة من زاوية ويطوفون الناس به ويتعجبون له ويقولون هلا وضعت هذه اللبنة؟ قال رسول الله فأنا اللبنة وأنا خاتم النبيين. رواه الإمام الهمام البخاري في صحيحه. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فزلت على الأنبياء بست أوتيت جوامع الكلمة ونصرت بالرعب وأرسلت إلى الخلق كافة وأحلت لي الغنائم وختم بي النبيون. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. رشتہ نہ ہو قائم جو محمد سے وفا کا رشتہ نہ ہو قائم جو محمد سے وفا کا پھر جینا بھی برباد ہے مرنا بھی اکارت. معزز سامعین, مسلک اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے غیرت مند غیور مسلمان بھائیوں, خصوصاً ہمارے سیدی و مرشدی حضرت صاحبزادہ خواجہ عزیز احمد صاحب دامت برکاتہم العالیہ اور باقی علاقہ کے معززین حضرات, تحفظ ختم نبوت کانفرنس آپ کے قائد آباد موضع اترا کی جو 21 ستمبر 2013 سے اب 22 ستمبر میں داخل ہو چکی ہے, اللہ پاک نے آپ سے اس مقدس عنوان پر مخاطب ہونے کا شرف عطا فرمایا ہے. اگر آپ حضرات نے توجہ رکھی تو میں آپ حضرات کے سامنے چند معروضات پیش کر پاؤں گا. مجھے اس بات کا 100% اقرار ہے کہ ٹائم زیادہ ہے, غالباً نہ سننے کا مستحب وقت ہے نہ سنانے کا مستحب وقت ہے, لیکن پھر بھی بس میری ہی سمجھیں کہ مجھے تقریباً عموماً اسی ٹائم ہی رات کو مخاطب ہونے کا شرف حاصل ہوتا ہے. ورنہ عموماً میری عادت یہ ہے کہ ہم مغرب سے جلسہ شروع کرتے ہیں, عشاء میں جلسہ مؤخر کرتے ہیں. آج حضرات کی وجہ سے آپ حضرات کے سامنے بیانات ہوئے, میں چند لمحات میں اپنی گفتگو کو سمیٹوں گا. میں نے آپ حضرات کے سامنے عقیدہ ختم نبوت پہ گفتگو کرنے کے لیے قرآن کریم سورت نمبر 33 سورت احزاب آیت نمبر 40 تلاوت کی ہے. گلدستہ احادیث میں حضرت امام بخاری کی صحیح کتاب مناقب الانبیاء جلد نمبر 1 سے حضرت ابو ہریرہ کی مروی کردہ روایت پڑی ہے, اور اسی طرح صحیح مسلم سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واسطے سے رسول اللہ کا فرمان پڑا ہے. میرے بھائیو, میں نے اپنی گفتگو میں دو قسم کی باتیں کرنی ہیں, ایک مقام نبوت اور ایک مقام ختم نبوت. ہمارے نبی کا مقام کیا ہے, پھر ہمارے نبی پہ نبوت ختم کیوں ہے, ہمارے نبی کے بعد نبوت کی ضرورت کیوں نہیں ہے, یہ گفتگو کا موضوع اور محور ہماری آج کی بات ہے. سب سے پہلی بات کہ ہمارے نبی کا مقام کیا ہے. میرے بھائیو, یاد رکھنا, دنیا میں ہر شخص آتا ہے, اس کے آنے کے بعد اس کی باتیں شروع ہوتی ہیں, آنے کے بعد اس کے حالات شروع ہوتے ہیں, آنے کے بعد گویا یوں کہوں اس کی سیرت کا آغاز شروع ہوتا ہے. لیکن اگر ہم تاریخ میں دیکھیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا جہان کی وہ پہلی شخصیت ہیں, ابھی آئے نہیں ہیں, آنے سے پہلے حضور کے حالات شروع ہیں, ابھی آئے نہیں ہیں, آنے سے پہلے رسول اللہ کے احوال اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چرچا, رسول اللہ کی باتیں شروع ہیں. میں اس پر ایک دو دلیلیں عرض کرتا ہوں.
حضر پاک علیہ السلام ابھی دنیا میں تشریف نہیں لائے، آقا نامدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے اللہ رب العزت نے حضرت آدم علیہ السلام کو بھیجا۔ مستدرک حاکم میں حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت موجود ہے، حضرت آدم علیہ السلام سے بھول ہوتی ہے، حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ دنیا میں بھیج دیتے ہیں۔ حضرت آدم نے اللہ کے سامنے ٹھہر کے دعائیں مانگی، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ اسی طرح اللہ رب العزت فرماتے ہیں، بکلمات میں نے بہت سی باتیں سکھائی ہیں، ان کلمات میں ایک کلمہ۔ مستدرک میں حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نقل فرماتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ کے سامنے عرض کیا، اللہ اللہم انی اسألک بحق محمد ان تغفر لی، مولا مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے بخش دے، اللہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے بخش دے۔ اللہ رب العزت نے فوراً پوچھا، کیف عرفت محمدن ولم اخلقو، آدم کیسے جانتے ہو حضرت محمد کو، ابھی تو میں نے اسے پیدا نہیں کیا۔ اور یقینی بات تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس وقت اللہ نے پیدا نہیں کیا تھا۔ کیف عرفت محمد، حضر پاک کو کیسے پہچانا ہے؟ حضرت آدم عرض کرنے لگے، لما خلقتنی بیدک، اللہ جب تو نے مجھے اپنے ہاتھوں سے پیدا کیا، ونفخت فی من روحی، اپنی روح والے حکم کو میرے اندر داخل کیا، فرفعت راسی، میں نے روح کے دخول کے بعد سر اٹھا کے دیکھا، فرعیت علی قوائم العرش مکتوبہ، میں نے تیرے عرش پہ لکھا ہوا دیکھا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ گویا حضور پاک علیہ السلام کا تذکرہ حضور پاک علیہ السلام کی ولادت سے پہلے ہے۔ اس پر ایک اور چھوٹی سی دلیل سننا، حضرت علامہ سہیلی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی سیرت کی کتاب روز الانف میں اس سے بڑھ کے ایک بات لکھی ہے، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آنے سے پہلے ان کا تذکرہ یوں ہے کہ حضرت عبد المطلب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہیں، حضرت عبد المطلب جب مکہ مکرمہ کے متولی تھے، رسول اللہ کی پیدائش سے ابھی 50 دن رہتے تھے، آقا نامدار کی پیدائش سے 50 دن پہلے ابرہ نامی کافر جب مکہ مکرمہ پہ حملہ آور ہوا اور اس نے آ کر اپنے ہاتھیوں کو پھیلا دیا، اپنے کارندوں کو پھیلا دیا، مکہ مکرمہ داخل ہونے سے پہلے اس نے مکہ کی معیشت پہ قبضہ کرنا چاہا، تو حضرت عبد المطلب رسول اللہ کے دادا شیبت الحمد جن کا حقیقی نام ہے، ان کے 200 اونٹ پکڑوا کے اس نے اپنے پاس بند کروا لیے کہ کعبہ کا متولی ہے، پہلے اس کے مال پہ ہاتھ رکھو، اس کے مال کو پکڑ لو۔ عبد المطلب کو لوگوں نے بتایا کہ تیرے 200 اونٹ جو چل رہے تھے فلاں چراگاہ کے اندر، ابرہہ کافر نے ان کو پکڑ کے اپنے پاس قابو کر لیا ہے۔ حضرت عبد المطلب لوگوں کو ساتھ لے کر اپنے اونٹ چھڑانے کے لیے پہنچے تو ابرہہ نے حضرت عبد المطلب کی شکل دیکھی، اپنے تخت پہ بیٹھ نہ سکا، نیچے اتر کے آیا اور استقبال کیا، اب سوچا کہ اسے بھی تخت پہ بٹھاؤں تو میرے غرور میں فرق آتا ہے، اب آپ بھی خود بھی نیچے بیٹھ گیا، عبد المطلب کو بھی نیچے بٹھایا اور آنے کی وجہ پوچھی۔ حضرت عبد المطلب نے فرمایا، میں تو اپنے اونٹوں کو لینے آیا ہوں، میرے 200 اونٹوں کو تو نے پکڑ لیا ہے۔ تو عبد المطلب کے اوپر طنز کرتے ہوئے وہ ابرہہ کہنے لگا، میں حیران ہوں، تم کعبہ کے متولی ہو، تمہیں اپنے کعبے کی فکر نہیں ہے، میں تو اسے گرانے آیا ہوں، میں اسے توڑنے آیا ہوں، میں اس کے مخالف پوری فوج لے کر آیا ہوں، میں اس پہ حملہ آور ہونا چاہتا ہوں، تو کعبہ کا کیسا متولی ہے؟ تجھے اپنی تولیت یہ نہیں سکھاتی کہ تو جس کا متولی ہے اس کی حفاظت کر؟ میں نے تو سمجھا ہے تو اپنے کعبے کے بارے میں بات کرنے آیا ہے، مجھے اب پتہ چلا، گویا نعوذ باللہ تو مال کا لالچی ہے۔ حضرت علامہ سہیلی لکھتے ہیں، حضرت عبد المطلب نے ایک تاریخی جواب دیا اور وہاں فرمایا، انا رب البی انا رب الابل وللبیت ربہ، میں تو اونٹوں کا مالک ہوں، کعبے کا مالک اللہ موجود ہے، وہ تم سے نمٹ لے گا۔ میرے بھائیو، ابرہہ نے اس بات پہ حضرت عبد المطلب کے اونٹ چھوڑ دیے۔ علامہ سہیلی فرماتے ہیں، حضرت عبد المطلب کے ماتھے میں ایک نور محمدی چمکا کرتا تھا جس کو دیکھ کے سامنے والا مرعوب ہو جاتا، پھر حضرت عبد المطلب کے اونٹ بھی اسی نور محمدی کی خوف کی وجہ سے چھوڑے گئے۔ گویا ابھی حضور پاک دنیا میں تشریف نہیں لائے، نبی علیہ السلام کی باتیں پہلے آ گئی ہیں، حضور پاک علیہ السلام کے حالات کا آغاز ہو چکا ہے۔ حضور پاک علیہ السلام کے یہی دادا اس کے بعد بیت اللہ آتے ہیں، بیت اللہ کا دروازہ پکڑ کے اللہ کے سامنے عرض کرتے ہیں کہ ابرہہ آیا۔ حضرت عبد المطلب کے الفاظ کو علامہ سہیلی نے روز
اخر عرف میں نقل کیا ہے, حضرت عبد المطلب نے عرض کیا اللہم ان المرء یمنا رحلہ فمنا رحالکا وانصر علی آل السلیب و عابدیہ اليوم آلکا لا یغلبن سلیبہم و محالہم ابدا محالکا جرو جمیع بلادہم والفیلک یسبو عیالکا, اللہ یہ لوگ آئے ہیں تیرے مقام اور تیرے مرتبے سے واقف نہیں ہیں, اللہ یہ لوگ آئے ہیں تیرے کعبے کو ڈھانے کے لیے آئے ہیں, تیرے کعبے کو گرانے کے لیے آئے ہیں, اللہ لوگ اپنے گھروں کی حفاظت کرتے ہیں, اللہ لوگوں کو اپنے گھر محبوب ہوتے ہیں, میرے مولا لا یغلبن سلیبہم و محالہم ابدا محالکا, تو بھی اپنے گھر کی حفاظت کرنے کے لیے اپنی مدد کو بھیج دے تاکہ تیرے گھر پہ کوئی قبضہ نہ کر سکے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے آقا انعامدار کے حالات شروع ہیں, بلکہ اس سے بڑھ کے کہوں, حضرت علامہ سہیلی نے ایک اور واقعہ لکھا, رسول اللہ کا مقام اس سے واضح ہوتا ہے کہ آقا انعامدار کا مقام یوں ہے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں تشریف نہیں لائے, رسول اللہ کے آنے سے پہلے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ کرتے ہوئے علامہ سہیلی لکھتے ہیں, مدینہ منورہ کا پرانا نام یثرب ہے, یثرب سے بڑے قافلے گزرا کرتے تھے, سورۃ دخان کے اندر اللہ نے ذکر کیا ہے اہم خیر ام قوم تبع, قوم تبع کا ذکر کیا ہے, قوم تبع کا بادشاہ شاہ تبع جس کا نام اسیہمہ ہے, یہ اسیہمہ کی عادت تھی اپنے ساتھ اپنی پارلیمنٹ کو لے کر اپنے مشیران و وزیران کو لے کر یہ سفر کیا کرتا تھا, اس نے یمن سے سفر شروع کیا, یمن کو کراس کرتے ہوئے حجاز سے گزرتے ہوئے یثرب کی وادی میں داخل ہوتا ہے, شاہ طبع کے ساتھ ایک جماعت ہے, جب یہ وہاں پہنچا اس نے تھکاوٹ کی وجہ سے وہاں پڑاؤ کا حکم دیا ہے, لوگ وہاں پڑاؤ کر لیتے ہیں آرام کر لیتے ہیں, شاہ طبع بھی سو جاتا ہے, علماء کی جماعت سوئی نہیں ہے, جو اس کے ساتھ جماعت چلا کرتی تھی تورات اور انجیل کی عالم جماعت تھی, انہوں نے یثرب کی وادی میں گھومنا شروع کیا, یثرب کے سنگریزوں کو چیک کیا, یہاں کی ریت کو چیک کیا, یہاں کے پتھروں کو چیک کیا, یہاں کے کھجور کو درختوں کو دیکھا, ان کا معائنہ کیا, علماء نے آنکھوں آنکھوں میں اندر سے باتیں کی ہیں, سائلنٹ لینگویج خاموش زبان میں باتیں کر کے تبادلہ خیال کر کے, علماء یہود نے تورات کو پڑھ کے, علماء یہود نے انجیل کو پڑھ کے ایک بات کا فیصلہ کیا کہ کل جب صبح شاہ ہمیں کوچ کا حکم دے گا ہم شاہ کے پاس ایک درخواست لے کر جائیں گے. علامہ سہیلی فرماتے ہیں یہ بادشاہ کے پاس دوسرے دن پہنچ گئے, عین اس وقت جب بادشاہ کوچ کا حکم دے رہا تھا کہ یہاں سے سامان باندھو اور چل پڑو, یہ جب لوگ اس کے سامنے گئے انہیں کہنے لگے ہم علماء کی جماعت ہیں ہم تیرے ساتھ چلتے ہیں, تو انہیں ایک ایک جگہ میں سفر کیا, ہم نے ایک ایک جگہ تیرا ساتھ دیا ہے لیکن ہم رعایا ہیں, تو بادشاہ ہے, آج ہم تجھ سے ایک درخواست لے کر تیرے سامنے حاضر ہوئے, بندہ سائل جو ہوتا ہے وہ اپنی وسعت کے مطابق سوال کرتا ہے, موتی دینے والا بادشاہ جو ہوتا ہے وہ اپنی شان کے مطابق دیتا ہے, ہم تم سے پوچھنا چاہتے ہیں, ہم تم سے مانگنا چاہتے ہیں کیا آپ ہمیں یہاں رہنے کی اجازت دیجئے. بادشاہ نے پوچھا اس جگہ کیوں رہتے ہو, آپ کو رہنے کی وجہ کیا ہے, انہوں نے کہا بادشاہ سلامت جس تورات اور انجیل پر ہم ایمان رکھتے ہیں آپ بھی ایمان رکھتے ہو, تورات اور انجیل بتاتی ہے جس جگہ ہم نے رات پڑاؤ کیا ہے یہ وادی ہے جہاں آخر الزمان نبی نے مبعوث ہونا ہے, یہ وہ علاقہ ہے جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تشریف لانا ہے, ہماری کتابوں کا جوش اور جذبہ ہمارا ایمانی جذبہ ہمیں یہاں سے جانے کی اجازت نہیں دیتا, ہم چاہتے ہیں اپنے بچے کچھ باقی ماندہ زندگی کے ایام بھی یہاں رسول اللہ کے انتظار میں گزار دیں. شاہ طبع تورات انجیل کو سمجھتا تھا, بادشاہ نے اپنی شان کے مطابق علماء کی بات مانی ہے, 400 علماء نے بادشاہ سے اجازت لے کر وہاں کی رہائش رکھی ہے, اس نے 400 علماء کو اپنے اپنے گھر بنوا کر دیے ہیں, ایک ایک عالم اپنے اپنے گھر میں رہائش پذیر ہو گیا. بادشاہ چلنے لگا تو ایک مکان خاص بنوایا, اس نے کہا علماء کی جماعت جس کے لیے تم نے یہاں رہنے کی مجھے درخواست کی ہے جب وہ نبی آئے میں اس کے لیے الگ مکان بنوا رہا ہوں, یہ مکان میری طرف سے اسے گفٹ دینا, میری طرف سے اسے تحفہ دینا, یہ میں اس نبی کے لیے بنوا کے جا رہا ہوں. مسلمان توجہ کرنا, ابھی میرے نبی آئے نہیں ہیں, آنے سے پہلے حالات شروع ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے شاہ طبع نے مکان بنوائے اور شاہ طبع رسول
رسول اللہ کی نبوت کے اعلان سے پہلے آقا انعامدار کا مخضرمی بن کے رسول اللہ پہ ایمان لاتے ہوئے ایک تحریر لکھتا ہے. علامہ سہیلی نے اس تحریر کے الفاظ روض العرف میں لکھے ہیں. وہ شاہ طبا نے ایک خط لکھا اس علماء کی جماعت کے سبورد کیا کہ جب رسول اللہ دنیا میں آئے یہ جا کر خط انہیں دینا. وہ الفاظ شاہ طبا کے ہیں. شاہ طبا وہ رسول پاک کو مخاطب کر کے کہتا ہے شہدت علی احمد انہو رسول من اللہ بار نسمی فلو مد عمری الى عمره لکنت وزیر اللہ وابن امی وجاہدت بالسیف اعداءه وفرجت عن صدره کل غمی. میرے پاس اردو کی طاقت نہیں ہے, اردو کے الفاظ نہیں ہے میں ایمان میں ڈوبے ہوئے ان الفاظ کا ترجمہ کر پاؤں, میں اس کے الفاظ کو اپنی زبان میں ادا کرنے کی کوشش کرتا ہوں. شاہ طبا نے کہا شہید تو علی احمد انہ میری زبان تو زبان رہی میرا دل بھی گواہی دیتا ہے. یا رسول اللہ آپ نے ایماندار بن کے صاحب ایمان بن کے دنیا میں تشریف لانا ہے. شہید تو علی احمد انہ یہ وہ احمد ہوں گے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جن کے آنے کی خوشخبری دی ہے. شہید تو علی احمد انہ رسول من اللہ بار نسمی میں خدا کی قسم سے آپ کو نبی مانتا ہوں جس خدا نے کائنات کو پیدا کیا ہے اس نے آپ کو نبوت کا تاج دے کر دنیا میں بھیجا ہے. فلو مد عمری الى عمری ہی اے کاش میری عمر آپ کی عمر تک لمبی ہو جائے, اے کاش میری زندگی کے دن آپ کی زندگی تک لمبی ہو جائیں. فلو مد عمری الى عمری ہی لکنت وزیر اللہ وابن امی میں آپ کا وزیر بھی بنتا. لیکن یا رسول اللہ وزیر بادشاہوں کے ساتھ چلتے ہیں, تنخواہوں کی لالچ میں چلتے ہیں, پیسوں کی لالچ میں چلتے ہیں, مال کے وسوسے میں چلتے ہیں, لیکن میں آپ کے ساتھ چلتا. لکنت وزیرا آپ کا وزیر بنتا, وابن امی آپ کا چچا زاد بھائی بنتا, تنخواہ کے لالچ میں نہ چلتا, پیسوں کی لالچ میں نہ چلتا. اور اگر ایک وقت آتا دشمن آپ پہ حملہ آور ہوتا, آپ کے خلاف لوگ تیر اور تفنگ لے کر آپ کے سامنے لڑنے کے لیے آتے, وجاہت تو بھی صحیح یاد آہو میں تلوار بھی اپنی لیتا, آپ کے دشمن سے جہاد کرتا, وفرج تو ان صدری ہی کل غمی اپنا سینہ سامنے کر دیتا, آپ کو ہر تکلیف سے بچاتا. شاہ طبا نے ایمان میں ڈوبے ہوئے لفظ بولے ہیں. میں نے تین دلیلیں دی ہیں صرف اپنی مقام نبوت کی بات کو ثابت کرنے کے لیے کہ میرے نبی کا وہ مقام ہے دنیا میں لوگ آئیں آنے کے بعد حالات شروع ہوتے ہیں, رسول اللہ ابھی آئے نہیں ہیں آنے سے پہلے حالات. آقا انعامدار کی باتیں پہلے شروع ہیں. میرے بھائیو مقام نبوت تو یہ ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے حضرت پاک کے حالات شروع ہیں. آقا انعامدار کے اوپر ایک اور بات بھی سن لیں. تاریخ الخلفاء میں حضرت عبد الرحمن محمد نے امام سیوطی رحمہ اللہ نے تاریخ الخلفاء میں واقعہ لکھا ہے کہ حضرت صدیق اکبر نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت سے پہلے ایک علاقہ کا سفر کیا ہے, وہاں پر ایک خواب دیکھا, خواب کی تعبیر معبر سے پوچھی ہے, معبر نے تعبیر بتائی ہے ایک آدمی نبی ہوگا وہ نبوت کا اعلان کرے گا تو اس کا زندگی میں خلیفہ, تو اس کا زندگی میں صحابی ہوگا, اس کی وفات کے بعد اس کا وزیر بنے گا. صدیق اکبر کو پتا ہے یا خواب کی بات معبر کو پتا ہے. صدیق مکہ میں آتے ہیں, اعلان نبوت ہو چکا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کی, باتوں باتوں میں پوچھا آپ نبی ہیں, نبوت کی دلیل کیا ہے؟ مت دلیل و علامہ تدعی, جس کی دعوت آپ نے شروع کی ہے اس دعوے پر دلیل کیا ہے؟ حضرت علامہ سیوطی لکھتے ہیں رسول اللہ نے جواب میں فرمایا یا صدیق الدلیل و علامہ ادعی رویا کلتی رائیتہ فی الشامی, میری نبوت کے دعوے کی دلیل یہ ہے جو تو نے شام میں خواب دیکھا, خواب پہلے دیکھا تو بات بیان بات میں ہوا حضور کے آنے سے پہلے رسول اللہ کے حالات شروع ہیں. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے. میرے بھائیوں مقام نبوت تو بہت زیادہ ہے, مجھ جیسا کم فہم آدمی اس پہ کیا بولے گا. حضرت عطا اللہ شاہ بخاری فرمایا کرتے تھے, حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کان خلقہ القرآن, نبی کا اخلاق پورا قرآن ہے. فرمایا نبی کے اخلاق بیان کرتے ہوئے اللہ نے 23 سال میں قرآن اتارا ہے. رب 23 سال میں پیغمبر کے اخلاق کی بات کرے, ہم اس کو 23 منٹ میں یا ایک گھنٹے میں کیسے بات کر سکتے ہیں؟ میں اپنے اس بات کے بعد اپنی دوسری بات مضمون کی طرف آؤں گا. یہ مقام نبوت مختصراً کرتے ہوئے ذرا آگے چلیے, مقام ختم نبوت پہ آئیے. اور
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، حضرت پاک کے آخری نبی ہونے کے اوپر قرآن پاک کی مولانا مفتی محمد شفیع مفتی اعظم پاکستان رحمہ اللہ نے، حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب کے والد نے خاتم النبیین کے اندر قرآن کی 100 آیات جمع کر دی ہیں، فرمایا جس سے ثابت ہوتا ہے حضور آخری نبی ہیں۔ حضرت پاک علیہ السلام کی ختم نبوت کے اوپر حضرت مولانا مفتی محمد شفیع عثمانی صاحب نے 210 احادیث جمع کر دی ہیں، جس سے ثابت ہوتا ہے حضرت پاک آخری نبی ہیں۔ قرآن کریم کی بہت سی آیات، میرے بھائیوں توجہ رکھنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی آیت پہ جو آیت میں نے آپ کے سامنے ختمے میں تلاوت کی ہے، اللہ فرماتے ہیں پوری آیت کو چھوڑیے، وخاتم النبیین کے لفظ پہ محل استشهاد پہ آئیے، اس لفظ کے اوپر جو میں جو بطور دلیل کے بطور استدلال کے پیش کرنے لگا ہوں، اللہ فرماتے ہیں وخاتم النبیین، رسول اللہ خاتم النبیین ہیں۔ مسلمانوں نے اس آیت کے مطابق عقیدہ رکھا ہے حضور خاتم النبیین ہیں، مرزا قادیانی کا پڑپوتا مرزا شریر الدین مردود کا بیٹا مرزا ناصر جب قومی اسمبلی میں آیا، قائد ملت اسلامیہ مولانا مفتی محمود اللہ اس کی قبر پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرما، یہ اس نے جب سوال کیا مرزا ناصر بتا تیرے پاس تیرے دادے کے نبی ہونے کی دلیل کیا ہے، اس نے یہی آیت دلیل میں پیش کی تھی وخاتم النبی جینا، رسول اللہ خاتم النبی جین ہے۔ مرزا ناصر کہتا ہے یہ آیت میرے دادے کے نبی ہونے کی دلیل ہے، مفتی محمود سے پوچھا، مفتی محمود نے فرمایا وخاتم النبی جینا، یہ آیت حضور کے آخری نبی ہونے پہ ہمارے پاس دلیل ہے، اسمبلی کے لوگ دنگ رہ جاتے ہیں، صورت بھی ایک ہے، آیت بھی ایک ہے، لفظ بھی ایک ہے، مرزائی کہتا ہے دلیل میری ہے، مسلمان کہتا ہے دلیل میری ہے۔ جب مسلمان سے پوچھا خاتم النبی جین کا معنی کیا ہے، مولانا مفتی صاحب نے فرمایا خاتم النبی جین کا معنی ہے رسول اللہ آخری نبی ہے۔ مرزا ناصر سے پوچھا، مرزا ناصر کہنے لگا خاتم النبی جین لفظ قرآنی ہے، قرآن پاک کی تفسیر کرنے کے 6 درجات ہیں، مراتب ستہ میں اول درجہ قرآن کی تفسیر کا یہ القرآن یفسر بعضہ بعضا، قرآن کا ایک حصہ دوسرے حصے کی تشریح کرتا ہے، قرآن کا ایک اجمال دوسری تفصیل کے تابع ہوتا ہے، قرآن پاک کی ایک مختصر بات ایک مطول بات کے تابع ہوتی ہے۔ اللہ ایک جگہ مختصر بات فرماتے ہیں، ایک جگہ تفصیلی بات فرماتے ہیں، مختصر بات کا وہی حکم ہوتا ہے جو تفصیلی بات کا ہوتا ہے۔ وخاتم النبی جینا، اللہ نے فرمایا حضور خاتم النبی جین ہے، خاتم کا معنی کیا ہے، مسلمان کہتے آخری ہے، مرزا ناصر کہتے نہیں نہیں خاتم کا معنی خود قرآن سے پوچھو، قرآن پاک بتاتا ہے ختم اللہ علی قلوبہم، خاتم کمانا یہ ہے اللہ نبیوں کی مہر، اللہ مہر لگاتے ہیں تو جب ختم کمانا مہر ہے خاتم النبی جین کمانا بنے گا، رسول اللہ مہر ہیں، حضور پاک مہر ہوئے، میرے دادے مرزا قادیانی پہ مہر لگائی وہ نبی ہے، یہ دلیل اس نے قرآن سے پیش کی۔ مفتی محمود رحمت اللہ علیہ نے توڑا ہے، اس اصول سے توڑا ہے جو اصول علماء دیوبند احناف کا ہے، احناف علماء دیوبند کا اصول یہ ہے، مسلمانوں اصول ذہن میں رکھنا، یہ اصول ذہن میں آ جائے خدا کی قسم ایک ایک فتنے کا وجود سرے سے ختم ہو سکتا ہے۔ مسلمانوں اہل سنت والجماعت احناف دیوبند کا اصول ہے کی ہو تشریح اللہ کے نبی کے ذمے ہے، لفظ حدیث کے ہوں تشریح نبی کے صحابی کے ذمے ہے، قرآن ملا ہے رسول اللہ کے واسطے سے ملا ہے، لتبین للناس ما نزل الیہم، قرآن حضور پہ اترا ہے تشریح بھی حضور نے کرنی ہے، حدیث صحابی نے بتائی ہے تشریح بھی صحابی کے ذمے ہے۔ اہل سنت کا یہ اصول اگر تیرے سامنے آ جائے، قرآن پاک کی آیت پڑھ کے دنیا میں کوئی فتنہ اپنے فتنے کو تقویت دے تو اس اصول سے پکڑ سکتا ہے، یہ آیت تجھے سمجھ آئی ہے، اس آیت کا مطلب تجھے پتا چلا ہے، اس آیت کا مطلب تیری جماعت کے چند مولویوں کو سمجھ آیا ہے، یہ آیت تو 1400 سال سے اتری ہے، کسی نبی نے، نبی کے بعد کسی صحابی نے، صحابی کے بعد تابعی نے، تابعی کے بعد تبع تابعی نے، تبع تابعی کے بعد کسی امام مفسر اور محدث نے اس کا معنی یہ بیان نہیں کیا جو تو کرتا ہے، گویا آیت قرآن کی پڑھ کے مطلب اپنا لگاؤ یہ فتنہ بنتا ہے، آیت قرآن کی پڑھ کے تشریح اپنی کرو یہ گروہ بندی بنتی ہے، آیت قرآن کی پڑھ کے اس کی وضاحت اپنی کرو یہ فرقہ واریت بنتی ہے۔ علماء دیوبند کا اصول ہے آیت قرآن کی ہوگی تشریح رسول اللہ کے ذمہ
ذمہ ہے، لفظ حدیث کے ہوں گے، تصریف نبی کے صحابی کے ذمہ ہے، قرآن حضرت پاک علیہ السلام نے جبرائیل سے سن کے ہمیں دیا ہے، تشریح بھی حضور کریں گے، صحابی نے حدیث نبی سے سن کے ہمیں دی ہے، تشریح بھی نبی کا صحابی کرے گا۔ مولانا مفتی محمود نے اس اصول کو استعمال کیا ہے، مرزا ناصر سے پوچھا، مرزا ناصر بتا آیت تجھ پہ اتری ہے؟ کہا نہیں آیت مجھ پہ اتری ہے، کہا نہیں آیت تیرے دادے پہ اتری ہے، کہا نہیں آیت کس پہ اتری ہے؟ آیت اللہ کے نبی پہ اتری ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ابو ہریرہ کی روایت مسند بزار میں امام بزار نے نقل کی ہے، یہ آیت اترتی ہے، رسول اللہ تشریف فرماتے ہیں، وخاتم النبیین، میں خاتم النبیین ہوں، اس کا معنی یہ ہے انا آخر الانبیاء، میرے بعد نبی کوئی نہیں ہے، وانتم آخر الامم، تمہارے بعد امت کوئی نہیں ہے، گویا خاتم کا معنی تیرے پیٹ والی تشریح نہیں، اللہ کے نبی کی زبان سے ماننا ہے۔ آیت قرآن کی ہو، تشریح رسول اللہ کے ذمہ ہو، میرے بھائیو یاد رکھنا، خدا کی قسم، آیت قرآن کی ہو، تشریح اللہ کے نبی سے دکھاؤ، پھر علماء دیوبند کا اصول بنتا ہے۔ اگر آیت قرآن کی ہو مطلب تو اپنی طرف سے لگا دے، تو پھر اس کے بعد یہ جو ہے نا فرقہ واریت اور گروہ بندی بنتی ہے، یہ متفقہ بات نہیں ہو سکتی۔ میں اس پہ چھوٹی سی ایک مثال شیخ العرب والعجم حضرت عبدالستار توسوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی زبانی پیش کرنے لگا ہوں۔ حضرت توسوی ایک مناظرے میں تھے، سامنے سرافضی مناظر تھا، حضرت توسوی نے فرمایا، حضرات انبیاء کرام کی جماعت برحق ہے، رافضی نے پکڑا، شیعہ نے کہا دیکھو قرآن پاک میں آتا ہے وَإِنَّ مِن شِيَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ، وَإِنَّ مِن شِيَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ، شیعہ کا ترجمہ شیعہ سے کیا کہ حضرت ابراہیم بھی شیعہ تھے، تم کیوں نہیں مانتے؟ وَإِنَّ مِن شِيَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ، حالانکہ اس کا معنی ابراہیم گروہ انبیاء سے تھے۔ حضرت توسوی نے کہا آیت پڑھی ہے قرآن کی، تشریح اپنی کی ہے، اور شیعہ اگر میں آیت قرآن کی پڑھوں تشریح اپنی پڑھوں تو تیرا مذہب گر جائے گا۔ اس نے کہا پڑھ، فرمایا سورۃ یاسین کہتی ہے وَمَن نُعَمِّرْهُ وَنُنَكِّسْهُ وَمَن نُعَمِّرْهُ مَن عُمَرْنُ وَنُنَكِّسْهُ اِنَ نُكِّسْهُ کے کو مان لے، وَنُنَكِّسْهُ اِنَ نُكِّسْهُ کے نو مان لے، تو فرمایا اگر آیت میں اپنی پڑھ کے تشریح اپنی کروں تو تیرا مذہب جاتا ہے۔ میرے بھائیو یاد رکھنا، آیت قرآن کی ہو، تشریح اللہ کے نبی کے ذمہ ہے، یہ اصول رکھو گے تو قادیانیت ٹوٹے گی، یہ اصول ہے۔ تو مرزا ناصر اس کا جواب نہ دے پایا۔ میرے بھائیو یاد رکھنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، یہ آیت قرآنی، اس کے بعد ایک حدیث سننا، حدیث پاک میں حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں، حضرت امام بخاری نے کتاب مناقب انبیاء جلد اول میں یہ روایت نقل کی ہے، فرمایا لوگو مثلی و مثل الانبیاء من قبلی، مجھ کی اور مجھ سے پہلے انبیاء کی مثال یہ ہے، کمثل رجل بنا بیتا، وہ آدمی جو گھر بنائے اور اس گھر کو ایسا پیارا بنائے کہ لوگ اسے دیکھیں کہیں بہت پیارا گھر ہے، الا موسی لبنۃ من زاویۃ، ایک کونے سے ایک اینٹ کی کمی ہو، لوگ گھومیں گے پھریں گے کہیں گے حلا وسعت ہذہ اللبنۃ، یہ اینٹ یہاں کیوں نہ رکھی گئی؟ فرمایا لوگو سنو، فانا اللبنۃ، وہ آخری اینٹ نبوت کے بنگلے کی میں ہوں، وانا خاتم النبیین، میں نبوت کا آخری نبی، تو آخری اینٹ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہے۔ جب حضور خاتم النبیین ہیں، خاتم النبیین ہونے پہ حضور پاک علیہ السلام کے بعد کسی اور کو نبی بننے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ میرے بھائیو اس پہ دو دلیلیں سننا، ایک دلیل قرآن کریم سورۃ نمبر 20 سورۃ طہٰ آیت نمبر 55، منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى، اس آیت میں اللہ فرماتے ہیں جہاں پہ دفن کراتے ہیں اس جگہ سے مٹی اٹھاتے ہیں پیدائش کے لیے۔ قرآن پاک کی اس آیت کی تشریح میں حضرت امام ابوبکر قرطبی نے تفسیر الجامع لاحکام القرآن للقرطبی میں حضرت ابو ہریرہ کی مرفوع روایت نقل کی ہے، امام قرطبی فرماتے ہیں، فرمایا لوگو ما من مولود الا وقد ذر علیہ من تراب حفرتہ، جہاں بندے کی قبر بنتی ہے اس جگہ سے مٹی اٹھا کے اللہ اس بندے کو پیدا کرتے ہیں۔ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے انبیاء کی پیدائش جنت کی مٹی سے ہوتی ہے، انبیاء کی پیدائش میں اللہ جنت کی مٹی کو استعمال کرتے ہیں، ان انبیاء ان اجسادنا تنبت على ارواح اہل الجنہ، حضرت سیوطی نے تاریخ الخلفاء میں روایت لکھ دی ہے، انبیاء کی پیدائش جنت کی مٹی سے ہوتی ہے، نبی جنت سے پیدا ہوتا ہے۔ قرآن پاک
کہتا ہے منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم، جہاں سے پیدا ہوگو وہی پہ تمہاری قبر بنے گی۔ آل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے، آج بھی اللہ کے نبی جنت میں ہے۔ قرآن کریم کے بعد صحیح بخاری پہ آئیے، کتاب التہجد ہے، جلد نمبر ایک ہے، صفحہ نمبر 159 ہے، آخری سے پہلا بار امام بخاری نے صحیح بخاری پہ باب قائم کیا ہے، باب فضل ما بین القبر والممبر۔ اس باب کے تحت عبداللہ بن زید المازنی رضی اللہ عنہ کی روایت لائے ہیں، فرما ما بین بیتی وممبری روضۃ من ریاض الجنہ، نبی کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے۔ میرے ممبر اور قبر کے درمیان جگہ کا ترجمہ قبر اس لیے کیا ہے، امام بخاری نے ترجمۃ الباب میں لکھا ہے فضل ما بین القبر والممبر، یہ قبر کی بھی فضیلت ہے، ممبر کی بھی فضیلت ہے، درمیانی حصے کی بھی فضیلت ہے۔ گویا نبی علیہ السلام جنت سے پیدا ہوئے، قرآن پاک میں بتایا فیہا نعیدکم، جنت میں لوٹا دیے گئے ہیں۔ نبی علیہ السلام جنت سے پیدا ہوتے ہیں، جنت میں پہنچتے ہیں، جہاں سے پیدا ہوئے وہاں پہ دفن ہوتے ہیں، یہ نبی کے جنتی ہونے کی مثال ہے۔ ایک آدمی نے ہم پہ اعتراض کیا، مولانا یہ نبی کی قبر جنت کیسے ہے، ہم نبی کی قبر کو جنت کا باغ نہیں مانتے۔ میں نے کہا ضد کی باتیں اپنی جگہ، چل تو دلیل پیش کر، تیرے پاس دلیل کیا ہے، نبی کی قبر جنت نہیں ہے، دلیل تو نہیں ہے، لیکن ڈھکوسلا تو ہے نا، ڈھکوسلا پیش کر کے کہتا ہے ہم نے دیکھا ہے، صحیح بخاری میں روایت ہے، حضرت پاک علیہ السلام ہجرت کرتے ہیں سہل اور سہیل کی زمین پہ، مدینہ منورہ میں آتے ہیں، مدینہ منورہ میں پہنچ کے حضور پتا کرتے ہیں زمین کس کی ہے، بتایا گیا سہل اور سہیل کی ہے، مسجد نبوی بنانے کا ارادہ کرتے ہیں، چل صدیق اپنے جیب سے اس جگہ کے پیسے عطا فرما، جبرائیل حضرت صدیق اکبر جیب سے پیسے دیتے ہیں، حضور مسجد نبوی بنانا شروع کرتے ہیں، تو پتا چلا جس جگہ مسجد نبوی قائم ہے اس جگہ کچھ کافروں کی قبریں ہیں، کچھ مشرکوں کی قبریں ہیں، وہ مشرکوں کے جسم اس جگہ میں دفن ہیں۔ حضرت پاک علیہ السلام نے اکھیلا تو وہاں مشرق کی ہڈی نظر آئی، ہمیں کہا تم کہتے ہو نبی کی قبر جنت کا باغ ہے، یہ تو پکی بات ہے، مشرق نے جنت نہیں جانا، کافر نے جنت نہیں جانا، اللہ نے ان پہ جنت حرام کی ہے، اگر یہ جگہ جنت ہوتی تو مشرق کی ہڈی کیسے۔ سن، ہم نے کہا اگر یہ اعتراض ہے، اس اعتراض کا جواب تو اللہ کے قرآن میں ہے، کہتے کہاں ہے، میں نے کہا یہ بتا، یا ابلیس ما منع کا اللہ تسجد، اے ابلیس تجھے کس چیز نے روکا ہے، میں نے تو حکم دیا تو نے سجدہ آدم کا کیوں نہیں کیا۔ میں نے کہا جب شیطان سے بات ہوئی شیطان کہاں تھا، آپ بھی بتائیں کہاں تھا، کہاں تھا، یار ذرا بلند آواز سے، مجھ سے اختلاف ہے، آپ کھڑے ہو کے سوال کریں، میں دیوبند کا بیٹا جواب دے کے جائے گا۔ نبی کی قبر کو جنت مانتے ہو، مجھے حضرت پاک علیہ السلام کی وفا والے انداز میں جواب چاہیے، شیطان کہاں تھا، اور بلند آواز سے، جنت میں تھا، جب جنت میں شیطان نے کہا میں سجدہ نہیں کرتا، خلقتنی من نار و خلقتہ من طین، میں آگ سے پیدا ہوا، آگ افضل ہے، وہ مٹی سے پیدا ہوا، مٹی مفضول ہے، افضل مفضول کا سجدہ نہیں کرے گا۔ بتاؤ قرآن کہتا ہے ابا اللہ کے حکم سے انکاری ہوا ہے، واستکبر تکبر کیا ہے، وکان من الکافرین کافر ہوا ہے۔ میں نے کہا باتیں کفر کے، شیطان کہا تھا، کہتے جنت میں، میں نے کہا تم تو کہتے ہو جنت میں کافر کی ہڈی نہیں ہوتی، یہ تو کافروں کا ابو جان، کافروں کا دادا جان، کافروں کا امام اور رئیس ہے، مکمل کا مکمل وہاں جہن جنت میں موجود ہے۔ کہتے مولانا آگے پڑھیں، اللہ رب العزت نے فرمایا فخرج منا فانک رجیم، چل شیطان تو کافر ہوا ہے، بےمان ہوا ہے، نافرمان ہوا ہے، اب جنت میں نہیں رہے گا، تو جنت سے نکل جا۔ وہ جنت سے نکل گیا، کافر تھا تو جنت میں تھا لیکن اللہ نے نکال دیا، اب تو جنت میں نہیں ہے۔ میں نے کہا بخاری کی روایت بھی آگے پر، مشرق کی ہڈی بھی مسجد نبوی کی زمین سے نکلی ہے، حضور نے کھلوائی ہے، فنبشت، حضور نے نکاح کے باہل کر دی ہے، وہ بھی جنت رہی، یہ بھی جنت رہی، وہاں سے کافر نکلے تو وہ بھی جنت رہتی ہے، یہاں سے مشرق کی ہڈی کو نبی نکالے تو یہ بھی جنت رہتی ہے، وہ بھی جنت ہے، اور یہ بھی جنت۔ میں نے جنت پہ حدیث بعد میں پڑھی ہے، منہا خلقناکم کی آیت پہلے پڑھی ہے۔
مجھے تانا مت دینا، قرآن نہیں ہے۔ بہرحال میرے بھائیو یاد رکھنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ختم نبوت بیان کر رہا تھا۔ رسول اللہ کی پیدائش جنت سے ہوئی ہے، فیہا نعیدکم، جنت میں لوٹائے گئے ہیں، یہ خاتم النبیین ہیں۔ اس کے بعد جو اپنے آپ کو مرزا قادیانی نبی کہتا ہے، مرزا قادیانی کی وفات کہاں ہوئی، موت کہاں ہوئی؟ مرزا جو ہوتا خدا کا نبی تو ٹٹی میں گر کر نہ مرتا کبھی، وہاں مرا، پہنچی وہیں پہ خاک جہاں کا خبیث تھا، جہاں پہ پہنچا، جہاں پہ مرا وہیں کا تھا۔ لہذا اس کی کیا ضرورت ہے اس جیسی شان والے کے بعد؟ اور پھر ایک اور دلیل سنیں، یاد رکھنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک لقب قرآن میں رسول اللہ ہے، باقی کسی نبی کو اللہ نے مکمل رسول اللہ نہیں فرمایا۔ حضرت آدم رسول ہیں، رسول اللہ نہیں فرمایا۔ حضرت عیسیٰ تک رسول ہے، رسول اللہ نہیں فرمایا۔ حضور کے لیے فرمایا انی رسول اللہ علیکم جمیعا، پوری امت کے نبی ہیں۔ کوئی اعتراض نہ کر دے، سورۃ صف میں ہے کہ میں تمہاری طرف نبی بنا کے بھیجا گیا ہوں۔ قل انی رسول اللہ علیکم، حضرت عیسیٰ نے فرمایا تھا میں بھی رسول اللہ ہوں۔ یاد رکھنا وہ رسول اللہ علیکم ہے، یہ الی الناس ہے، علیکم اور الی الناس میں فرق ہے، علماء بیٹھے ہیں۔ اسی لیے رسول تو حضرت آدم بھی ہیں، لیکن آدم کے کلمے میں رسول اللہ نہیں، آدم صفی اللہ ہے۔ رسول تو حضرت نو بھی ہیں، ان کے کلمے میں رسول اللہ نہیں، نو نجی اللہ ہے۔ رسول تو موسیٰ بھی ہیں، کلمے میں رسول اللہ نہیں، موسیٰ کلیم اللہ ہے۔ رسول تو حضرت عیسیٰ بھی ہیں، کلمے میں رسول اللہ نہیں، عیسیٰ روح اللہ ہے۔ رسول تو ابراہیم بھی ہیں، کلمے میں رسول نہیں، ابراہیم خلیل اللہ ہے۔ رسول تو حضرت اسماعیل بھی ہیں، کلمے میں رسول اللہ کا لفظ نہیں، اسماعیل ذبی اللہ ہے۔ حضور کا کلمہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، رسول بھی ہیں، رسول اللہ کا لفظ بھی حضور کے کلمے میں موجود ہے۔ آخر وجہ کیا ہے میرے بھائیو؟ یاد رکھنا، میں علوم استاجی کی روشنی میں ایک نقطہ حل کرنے لگا ہوں۔ استاجی فرماتے ہیں رسول رسالت سے بنا ہے، رسالت کا معنی ہے اللہ سے علم و عمل لینا، امت کو علم و عمل دینا، اللہ سے علم و عمل کو لے کے امت کو علم و عمل دینا، یہ اسے رسول کہتے ہیں۔ سارے نبیوں نے اللہ سے علم و عمل لیا ہے، امت کو دیا ہے، اللہ سے لیا ہے، لوگوں کو دیا ہے، اللہ سے لیا ہے، عوام کو دیا ہے۔ لیکن حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ سے علم و عمل لیا ہے، لوگوں کو بھی دیا ہے، نبیوں کو بھی دیا ہے۔ آپ کہیں گے کیسے؟ میں اس پہ ایک ہی مثال عرض کرتا ہوں۔ معراج کی رات انبیاء نے حضور کے پیچھے نماز پڑھی یا نہ پڑھی؟ پڑھی یا نہ پڑھی؟ انبیاء کرام نے رکوع کیا، اللہ رکوع کا اجر دیں گے، سجدہ کیا، رب سجدے کا اجر دے گا، پیچھے تیات میں بیٹھے قعدہ میں، اللہ اس کا اجر دے گا، سلام پھیرا، اس کا اجر دے گا۔ لیکن سورۃ فاتحہ اور قرآن پاک حضور نے آگے پڑھا ہے، پچھلے انبیاء نے تو نہیں پڑھا۔ فاتحہ اور قرآن یہ تو قرآن ہے، انجیل میں تو نہیں اترا، عیسیٰ کیسے پڑھے؟ تورات میں تو نہیں اترا، موسیٰ علیہ السلام کیسے پڑھے؟ زبور پہ تو نہیں اترا، حضرت داؤد کیسے پڑھے؟ صحف میں تو نہیں اترا، حضرت ابراہیم کیسے پڑھے؟ تو انہوں نے پڑھا یا نہ پڑھا؟ نہیں پڑھا۔ تو پتہ چلا امام نے پڑھا، ان کی طرف سے بھی پڑھ لیا، تو اجر حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے انبیاء کو بھی دیا، اپنا اجر جیسے حضور نے خود لیا ہے انبیاء کو بھی دیا ہے۔ باقی بھی رسول ہیں، علم و عمل لیتے ہیں، صرف امت کو دیتے ہیں۔ حضور بھی رسول ہیں، علم و عمل لے کے امت کو بھی دیتے ہیں، امت کے انبیاء کو بھی دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ایسی بڑی شخصیت جو دینے پہ آئے انبیاء کو دے جائے۔ پھر دیکھو علم و عمل لینے کی باری آئی، ان اول بیت وضع للناس، معراج کی رات بیت اللہ سے چلے ہیں، انتہا عرش معلی پہ ہوئی ہے، سب سے پہلا مقام یہ بیت اللہ ہے، سب سے آخری مقام کائنات کا عرش معلی ہے۔ اے بیت اللہ سے ابتدا ہے، عرش معلی پہ انتہا ہے، حضور ابتدا میں بھی ہے، انتہا میں بھی ہے۔ گویا جتنی بڑی شخصیتیں تھیں حضور نے سب کو علم و عمل دیا، جتنے بڑے اور چھوٹے مکان تھے سب مکانوں سے علم و عمل دے کے امت کو دیا ہے۔ نہ کوئی شخصیت بچی ہے، نہ کوئی مکان بچا ہے، نہ کوئی مقام بچا ہے علم و عمل دینے کا۔ نبی ایسے کہتے بھی اسے ہیں جو علم و عمل دے۔ جب رسول اللہ نے مقامات کو بھی علم و عمل دے دیا، مکانات کو بھی علم و عمل دے دیا، اب کوئی جگہ بچی ہی رہ گئی ہے جہاں مرزا قادیانی کی ضرورت ہو؟ کوئی جگہ رہ گئی ہے
جو نائے نبی کی ضرورت ہو. مقام ختم نبوت یہ ہے, حضور آخری ہیں, رسول اللہ کے بعد اور کوئی نبی نہیں ہے. میرے بھائیوں میں آخری بات کروں, توجہ رکھنا, اگر خدا کی قسم قرآن کریم میں حضور پاک علیہ السلام کی ختم نبوت کی آیات موجود نہ ہوتی, احادیث نبویہ میں حضور پاک علیہ السلام کا آخری نبی ہونا واضح موجود نہ ہوتا, ہم پھر بھی رسول اللہ کو آخری نبی مانتے, عقل پھر بھی رسول اللہ کو آخری نبی مانتی. آپ کہیں گے کیسے, میرے بھائیو کامن سینس کی بات کرتے ہیں. رسول اللہ کا نام نامی اسم گرامی محمد رسول اللہ ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضور کا نام ہے. محمد کسے کہتے ہیں, جس کی تمام دنیا تعریف کرے, محمد حمد سے بنا ہے, حمد تعریف کو کہتے ہیں. تعریف کب کی جاتی ہے, جب میں مسجد دیکھنے کے لیے آؤں گا, مسجد دیکھنے سے پہلے تو تعریف نہیں کروں گا, جب مسجد دیکھ لوں گا پھر آپ کی بناوٹ کی تعریف کروں گا. یہاں آؤں گا آپ کے نظام کو دیکھنے سے پہلے تعریف نہیں کروں گا, نظام دیکھنے کے بعد تعریف کروں گا, جب نظام مکمل دیکھ لوں گا تعریف بعد میں ہوتی ہے. چلو اور چھوڑیے, جب کھانا کھا لیتے ہیں کھانے کے آخر میں دعا پڑھتے ہیں, الحمدللہ الذی اطعمنا, ہم اس خدا کا ہے جس نے ہمیں کھلایا ہے, ہم تو پہلے بھی ہے, ہم نے کھانے کے آخر میں الحمدللہ کیوں کہا ہے, پتہ چلا تعریف آخر میں ہوتی ہے, تعریف کا مقام جو ہے وہ آخری ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نام محمد ہے, ہم سے نکلا ہے, ہم آخر میں ہوتی ہے, پتہ چلا آخری نبی ہے محمد کا, اور کوئی نبی نہیں ہے, محمد کہا ہے. اس لیے تو حضور کا نام محمد ہے, رسول اللہ کی امت کا نام حمادون ہے. امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح بخاری میں کتاب التوحید والرد علی الجہمیہ میں آخری باب قائم کیا ہے. حضرت امام بخاری فرماتے ہیں آخری باب پہ آؤ, اس پہ حدیث لائے ہیں, سبحان اللہ وبحمدہ, حمد کا لفظ بتا دیا, حمد کا لفظ لا کر بتا دیا, حمد آخر میں ہوتی ہے. تو میری آخری روایت احمد ابن اشکال سے روایت لائے ہیں, حمد آخر میں ہوتی ہے, لفظ آمد والے استاد چلائے ہیں. اس لیے قیامت کا دن ہوگا حضرت پاک کو مقام محمود ملے گا, محمود کا معنی آخری مقام, آخری نبی ہے, اللہ نے سب سے آخری مقام عطا فرمایا, سب سے اونچا لقب امت کا حمادون ہے. قیامت میں جو جھنڈا ملے گا لواء الحمد ہے, سب میں حمد حمد ہے, حمد کا معنی آخر ہے. ایک ایک چیز بتاتی ہے حضور آخری نبی ہیں. اللہ پاک آپ کو اور مجھے ختم نبوت کے عقیدے کی تحفظ کی توفیق عطا فرمائے, اللہ پاک آپ کو اور میرا بیٹھنا قبول فرمائے, ہمارا آنا قبول فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.